अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू रबिया हसन ऑफिशियल। प्लीज़ लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब द चैनल। आज की इस वीडियो में हम थोड़ा सा राउंड अप देंगे आज के दिन का, और जो इम्पॉर्टेंट ख़बरें हैं जिसके ऊपर हम बात करेंगे उसमें सबसे पहले इमरान खान की गिरफ़्तारी के 3 साल मुल्क मुकम्मल हो गए हैं। मुल्क भर में तहरीक इंसाफ का एहतजाज हुआ, कॉल थी एहतजाज की सूरत हाल क्या रही, इसके ऊपर डिटेल से बात करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी ने 27 सितंबर को इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया है। नाउ दिस इज़ अ मेजर डेवलपमेंट। इस डेट के ऊपर बात करेंगे, ये डेट काफ़ी दूर की दी है, इसके ऊपर बात करेंगे। क्या ये एहतजाज मुल्क की सियासत में एक नए महाज का आगाज़ होगा, या फिर हम यही देख रहे हैं कि ये कोई जो पिछली सफ़े है वहाँ से हमें आवाज़ें आएंगी मसलहत की। दूसरी हम बात करेंगे नए सूबों की जो बहस है। मोहसिन नकवी के बयान के बाद जब उन्होंने जैसे ही सिस्टम के कोलैप्स होने की बात की और जैसे उन्होंने ये बात की कि नया निज़ाम लाना पड़ेगा जिसमें यूनिट्स हों, ज़्यादा यूनिट्स हों और ब्लॉक्स हों, और इसके बगैर जो है वो ये निज़ाम वर्केबल नहीं है। अगले 10 साल भी अगर हम इस निज़ाम के साथ लगे रहें तो कुछ भी नहीं होगा। इसकी बात से एक बहस छिड़ गई है। पहले बयानबाजी होती रही, फिर नवाज शरीफ ने कहा कि इसके ऊपर लड़े मत, इस्टेब्लिशमेंट से लड़ाई हमें जेब नहीं देती, सूट नहीं करती, और मसलियत पसंदी भी है। पीपल्स पार्टी और जो मुस्लिम लीग नून की कश्मीर के इलेक्शंस के ऊपर एक थी तो वो कैंपेन, लेकिन कैंपेन से मामलात कुछ संजीदगी की तरफ चले गए और पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो के उन तकारीर के बाद, उन बयानात के बाद एक डायरेक्शन चेंज करती हुई दिखाई दी, जिसको बहुत स्ट्रॉन्ग जिसके ऊपर रिएक्शन आया मुस्लिम लीग नून की तरफ से, और उनके जो वज़रा हैं उनके सख्त बयानात भी सामने आए। अब ये एक नई बहस छिड़ चुकी है नए सूबों को लेकर कि ये नए सूबे जो हैं वो किस तरीके से लाए जाएं, कितने होने चाहिए, और क्या वो वाकई मसले का हल है कि नहीं है। मुस्लिम लीग नून ने जल्द अपना मौक़िफ़ देने का ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि जबकि जो 32 नए सूबे हैं और 33 हाई कोर्ट्स की जो तजवीज़ है उस पर एक सियासी और आइनी बहस जो है वो अभी तक जारी है, लेकिन इसके ऊपर मुस्लिम लीग नून का क्या मौक़िफ़ है वो कुछ दिनों में उन्होंने कहा है कि जल्दी वो बताएंगे। अब बहस तो फिर वही है कि ये जो इंतज़ामी तब्दीलियाँ हैं क्या ये वाकई मसाइल का हल हैं, या इस वक्त मसले का हल कुछ और है। और फिर वही बात है कि जितने भी मॉडल्स ले आए, जितना भी नया निज़ाम हुकूमत ले आए, जब कैरेक्टर्स यही रहेंगे, लोग यही रहेंगे, तो क्या उम्मीद रखी जा सकती है। जिस तरह आज फवाद चौधरी साहब ने भी जब इमरान इस्माइल के साथ प्रेस टॉक की तो उनका यही कहना था कि शहबाज शरीफ वो वज़ीर आज़म है जिन्होंने बतौर वज़ीर आला वज़ीर आज़म 17 बजट्स दिए हैं। तो 17 बजट्स जब उन्होंने पास किए, उनके पास अगर कोई इकोनॉमिक मॉडल होता या कोई इस्लाहात होती तो इन 17 सालों में क्या वो करना चुके होते ये इस्लाहात, और अगर अभी तक नहीं की तो फिर ये कैसे सोचा जा सकता है कि उनके पास इसका कोई हल मौजूद होगा। या इसी तरह अगर पीपल्स पार्टी को देख लें, अभी मुस्लिम लीग नून एक दूसरे को खुद ही एक्सपोज कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून जिस तरह की गवर्नेंस की बातें और जिस तरह के एतराज़ात उठा रहे हैं, मेरे ख्याल से ये वो टाइम होता है जब इस तरह एक पेज फटता है या उसमें दरार आती है तो अवाम के जो 4 साल से अवाम रो रहे हैं और अवाम बात कर रहे हैं, और मुख्तलिफ जो है माहिरीन इसके ऊपर बात कर रहे हैं, मीडिया बात कर रहा है, जर्नलिस्ट बात कर रहे हैं, वो यही तो कह रहे हैं कि डिलीवरेंस और गवर्नेंस का शदीद फुकदान है, और ये दो पार्टीज ट्राइड एंड टेस्टेड हैं। तो इन दो पार्टीज से ब्लैकमेल तो हो जाती हैं इस्टेब्लिशमेंट या तीसरी ताकत, और इनको लाना पड़ता है, ये वक्त की ज़रूरत बन जाते हैं। लेकिन दो पार्टीज़ के बाद इस मुल्क को सही तरह से चलाने का अगर हल होता तो ये मुल्क आज इस स्टेज पर पहुंचा ही ना होता और किसी अच्छे ट्रैक के ऊपर होता। अगर बहुत तरक्की याफ्ता ना भी होता, जैसे उनके बारे में कहा जाता है कि अगर खाते हैं तो खिलाते भी तो हैं, या खाते हैं तो लगाते भी तो हैं, समथिंग लाइक दैट। तो अगर मुस्लिम लीग नून ने कुछ लगाया होता या खिलाया होता मुल्क को तो आज मुल्क की इतनी बुरी हालत तो ना होती, और ये तो ना होता कि मुस्लिम लीग नून जो है वो उनकी शरीफ ख़ानदान जो है या जो मुस्लिम लीग नून है उनकी माशी हालत बेहतर से बेहतर होती जाए, या जो वज़रा हैं वो अमीर से अमीर होते जाएं और मुल्क गरीब से गरीब होता जाए। ये ऐसा जब होता है तो फिर किस बच्चे को पता होता है कि ये क्या चल रहा है। अच्छा, अगर हम बात करें मुस्लिम लीग नून, राना सनाउल्लाह काफ़ी हमें नज़र आए, एक मुतहर्रिक थे, और जब मोहसिन नकवी ने बयान दिया उसके बाद उन्होंने काफ़ी इसके ऊपर तनकीद की, ज़ाती हैसियत में भी तनकीद की। जब पार्टी की तरफ से एक लाइन ले ली गई या नवाज शरीफ की तरफ से मना कर दिया गया तो उस वक्त उन्होंने एक इंडिविजुअल कैपेसिटी में मोहसिन नकवी के बयान को, बल्कि उनको खुला चैलेंज भी दिया। तलत हुसैन साहब के प्रोग्राम में उन्होंने कहा कि अगर वो ये बयान अगर मुझे पार्टी मना ना करती तो फिर मैं उनको इसका जो सही जवाब है वो देता और उनको बताता कि किस तरीके से उन्होंने जो 3 साल
کے اندر 30 سال کا سفر مکمل کیا ہے اور جس طرح کے وہ وزیر رہے ہیں، تو انہوں نے ذاتی نوعیت کے بھی حملے کیے اور انہوں نے اس کے اوپر بھی بات کی کہ محسن نقوی یہ جو بات کر رہے ہیں ان کو سوچ سمجھ کے کرنی چاہیے، کیونکہ وہ ایک طرح سے متنازع بنا رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو اور آرمی چیف کو، ان کے حوالے سے جو بات کر رہے ہیں کہ وہ نہیں چاہتے کہ جمہوریت کا تسلسل ٹوٹے، تو یہ تو ایک ایسی انڈیکیشن دے رہے ہیں جس کو انہوں نے کھلے الفاظ میں کنڈیم کیا۔ اب انہی کا یہ کہنا ہے کہ جو نئے صوبے ہیں اس کے اوپر مسلم لیگ نون اپنا موقف جلد سامنے لائے گی، اور جو پارٹی اجلاس ہے اس میں نئے صوبوں کے معاملے پر غور ہوگا، یہ ان کا کہنا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ حکومت مستحکم ہے، کسی قسم کا کوئی خطرہ لاحق نہیں ہے، تحریک عدم اعتماد اگر آپ لانا چاہتے ہیں تو بڑے شوق سے لائیے، حکومت پر اعتماد ہے، کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے، حکومت کو کسی قسم کے کوئی خطرات لاحق نہیں ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آزاد کشمیر کے انتخابات کی جو تیسرا مرحلہ کنکلوڈ ہوا ہے، اس کے بعد پیپلز پارٹی نتائج تسلیم کر لے گی، یعنی یہ بس بیان بازی تھی کہ اس کو اتنا سیریس نہ لیں۔ یہ بھی انہوں نے کہا ہے کہ بلاول بھٹو کو معلوم ہے کہ آزاد کشمیر کے انتخابات آزادانہ ہوئے ہیں اور شفاف ہوئے ہیں۔ جی بالکل، یقیناً۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون حکومت اور پیپلز پارٹی اپوزیشن میں ہوگی، یعنی ہمارے درمیان کوئی سیٹلمنٹ ہو گئی، یہ تاثر دینے کی رانا ثناء اللہ نے کوشش کی ہے۔ پارلیمانی جمہوری نظام اور 1973 کا آئین ملک کو جوڑے ہوئے ہیں، یقیناً آئین کا جتنا احترام اور جتنی آئین کی پاسداری ہم نے ان 4 سالوں میں دیکھی ہے، اس سے پہلے واقعی اس کی نظیر مشکل سے ملتی ہے۔ اتنے اکٹھے جو آپ نے آئین کے احترام کے مظاہرے کیے الیکشن کرانے سے لے کر، اور اس کے بعد جس طریقے سے آپ نے عدلیہ کا جو حشر کیا، تو وہ لگ تو یہی رہا ہے کہ واقعی آپ آئین کی بہت زیادہ پاسداری کر رہے ہیں اور 1973 کے ہی آئین کی پاسداری کر رہے ہیں۔ کیا کہیے اب اس کے اوپر رانا صاحب، کیسی باتیں کرتے ہیں آپ۔ اور انہوں نے کہا کہ نظام میں نہیں، آئین پر عمل درآمد میں کمی ہے۔ اچھا، یہ آپ کہہ رہے ہیں؟ مطلب عجیب سی بات ہے، جب آپ لوگوں کی آپس میں ایک دوسرے کے اوپر ایکسپوز کرنا شروع کرتے ہیں، یا جب آپ لوگوں کے آپسی اختلافات ہوتے ہیں، تو آپ لوگ اتنی کریکٹ باتیں کرتے ہیں کہ اس وقت زیادہ عوام کو آپ کی ان باتوں پر سوال ان کے دماغوں میں اٹھتے ہیں کہ اگر آپ کو یہ سب باتیں واقعی اتنی کنوکشن کے ساتھ پتہ ہیں اور آپ جانتے ہیں یہ تمام بنیادی جو پرابلمز ہیں، تو پھر آپ خود اس کا حصہ کیسے بنے ہوتے ہیں؟ اور خود آپ اس آئین کی جب خلاف ورزیاں ہو رہی ہوتی ہیں تو آپ اس وقت کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ آپ لوگ تو اس وقت بھی ٹی وی پہ آ کے اسٹیٹمنٹس دے رہے ہوتے ہیں کہ جو ہو رہا ہے وہ بالکل صحیح ہو رہا ہے، اور موجودہ آئینی نظام ماضی کی طرح آئندہ بھی کامیاب رہے گا۔ یہ ذرا کامیابی کیا ہے بتائیے؟ ملک میں دودھ اور شہد کی نہریں بہہ رہی ہیں، بجلی مفت ہو گئی ہے، پیٹرول سستا مل رہا ہے، روٹی بالکل ایکسیسیبل ہو گئی ہے، بہت سستے داموں مل رہی ہے، کسان خوش ہے، مزدور خوش ہے، جو مڈل کلاس ہے ان کی تنخواہیں ان کے اخراجات کے حساب سے بالکل مطابقت رکھتی ہیں، گاڑیاں سستی ہو گئی ہیں، کیا کہتے ہیں، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہتر ہو گئی ہے، عوام کی سپورٹ، عوام کا مینڈیٹ مل گیا ہے حکومت کو، یا پھر نظام عدل بہت بہترین ہو گیا ہے، مثالی ہو گیا ہے، ہمارا پاسپورٹ نیچے سے 4تھے نمبر پر آ گیا ہے، ہمارا امیج انٹرنیشنلی بہت اچھا ہو گیا ہے، یا ہماری جابز اپرچونیٹیز بہت زیادہ ہو گئی ہیں ود ان پاکستان اینڈ آؤٹ سائڈ دا پاکستان، ملک میں غریب ختم ہو گیا ہے۔ غریب تو واقعی جس حساب سے غربت بڑھ رہی ہے، غریب نہیں ختم ہونا، غربت نہیں ختم ہونا، رپورٹس ٹھیک ہو گئی ہیں، اشاریے ٹھیک ہو گئے ہیں، اکانومی مستحکم ہو گئی ہے، ہمارا ملک خسارے کا بجٹ نہیں پیش کرتا، ہم خسارے میں نہیں ہیں، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ کم ہو گیا ہے۔ کس چیز کو کامیابی کہہ رہے ہیں آپ ذرا پلیز اپنی پارٹی اور ان کے اندرونی معاملات اور ان کے جو ان کے پرسنل بینک اکاؤنٹس ہیں یا جو ان کے پرسنل سٹیٹسز ہیں اس سے نکل کے ذرا ملک میں جا کے ماسز میں دیکھیں۔ یہ ٹاک شوز آپ دن کو آپ بیٹھتے ہیں، آپ بڑے بڑے معزز ایوانوں میں وہاں سے نکلتے ہیں تو پھر بڑے بڑے دفاتر میں بیٹھتے ہیں، مقدس بلڈنگ سے بیٹھتے ہیں، وہاں سے نکلتے ہیں تو ٹاک شوز میں آتے ہیں، یا ٹاک شوز میں بھی کبھی کبھی آنے کی زحمت نہیں کرتے، آپ گھروں سے بیٹھ کے ہی بڑے بڑے بھاشن دیتے ہیں۔ ذرا ماسز کے ساتھ کنیکٹ کریں، گو انٹو دا، آپ بغیر کسی پروٹوکول کے جائیں، ذرا لوگوں کے اندر نکلیں۔ یہ جو پورا آپ اتنے پیرس اور پتہ نہیں وینس بنا دیا ہے آپ نے پورے ملک کو، اور اس ملک کو دیکھ کر ایسے لگتا ہے جیسے کہ اتنی ترقی ہوئی ہے ان 4 سالوں میں کہ اتنی ترقی اس ملک نے پچھلے 78 سالوں میں نہیں دیکھی۔ آپ یہ ترقی کے مظاہرے آپ پلیز کسی بازار میں جا کر دیکھیں اور وہاں جا کر لوگوں سے کنیکٹ کریں، ان سے پوچھیں، بغیر کسی پروٹوکول کے جائیں، بغیر کسی فیڈڈ اسکرپٹڈ فوٹو آپس نہ کریں، اور پھر لوگوں سے پوچھیں، لوگ آپ کو بتا دیں گے۔ ہم غلط کہہ رہے ہوں گے، جرنلسٹ غلط کہہ رہے ہوں گے، میڈیا غلط کہہ رہا ہوگا،
عوام تو غلط نہیں کہیں گے نا, تو عوام آپ کو بتائیں گے کہ ملک کتنا کامیاب ہوا ہے. اور آپ لوگ اس وقت پاور پالیٹکس کر رہے ہیں. یہ جو تمام چیزیں ہو رہی ہیں جس کو عوام بڑے شوق سے دیکھ رہی ہے اور سن رہی ہے, یہ صرف پاور کی لڑائی ہے. عوام کے لیے اس میں سے کوئی پارٹی نہیں لڑ رہی. یہ صوبوں کی جو بات ہو رہی ہے, اس سے عوام کو کیا ملنا ہے, عوام کو ابھی کیا مل رہا ہے اور عوام کو صوبے بن کے کیا ملنا ہے, اس کے اوپر تو بحث ہی نہیں ہو رہی. اور کس طریقے سے کیا وہ انتظام ہوگا جس سے عوام کی ڈیلیورنس بہتر ہو جائے گی. ایک شوشہ چھوڑ دینے سے ایسا تو نہیں ہوتا نا کہ آپ کی جو کور ایشوز ہیں جن کی نشاندہی کی جا رہی ہے وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. ڈیولوشن آپ نہیں چاہتے. آج جو فواد چودھری نے باتیں کی, اگین از ون آف دوز. یہ وہ لوگ ہیں جو ایسے موقع پر اپنی سیاست لے کر سامنے آ جاتے ہیں اور ایسی ایسی باتیں کرتے ہیں جو بالکل ٹھیک ہوتی ہیں, بالکل لاجیکل بھی ہوتی ہیں, وقت کی مناسبت سے بھی ہوتی ہیں, اینڈ بفٹنگ بھی ہوتی ہیں. لیکن ان باتوں کی جو ٹائمنگ ہوتی ہے, جس ٹائم پر یہ آ کر کرتے ہیں, وہ بڑی انٹرسٹنگ ہوتی ہے. اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں ان کا گیم میں ان ہونا لکھا ہوتا ہے. جس طرح عمران اسماعیل اور فواد چودھری کا یہ کہنا تھا کہ یہ دونوں پارٹیاں جو ہیں وہ بلیک میل کرتی ہیں اسٹیبلشمنٹ کو, اور یہ دونوں پارٹیاں اپنی اپنی باریاں لیتی ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں کرتی. جس طریقے سے ملک کے قرض کے حجم میں اضافہ ہوا ہے اور جس طریقے سے ڈیلیورنس کا ہم برا حال دیکھ رہے ہیں, ان دونوں پارٹیز کی بس کی یہ بات نہیں ہے. ڈیولوشن یہ کریں گے ہی نہیں, ڈیولوشن یہ چاہتے ہی نہیں ہیں. تو وہ جو بنیادی مسائل ہیں اور بڑے سرفیس ایشوز ہیں وہ تو سامنے ان کے حل پڑے ہوئے ہیں. آپ وہ کرنا نہیں چاہ رہے. اس کے اوپر بھی روشنی ڈالیں کہ وہ کیوں نہیں کرنا چاہ رہے, کیا مذائقہ ہے, کیا لاجیکل ڈیبیٹ کریں اس کے اوپر کہ کیوں آپ کو ڈیولوشن سے ڈر لگ رہا ہے. اچھا جی, پاکستان میں 32 نئے صوبے اور 33 ہائی کورٹس قائم کرنے کی تجویز پر بحث جاری ہے. کچھ اور تجاویز بھی سامنے آئی ہیں. پنجاب میں 10, سندھ اور خیبر پختونخوا میں 7, بلوچستان میں 8 نئے صوبوں کی تجویز ہے. 40,000 سے زائد غیر ضروری سرکاری اسامیاں ہیں جن کو ختم کرنے کی سفارش کی گئی ہے. مجوزہ منصوبے سے سالانہ 318 ارب روپے بجٹ کا تخمینہ لگایا گیا ہے, اور تعلیم, صحت اور فنانس میں 40 سے زائد محکمے صوبوں کو منتقل کرنے کی تجویز سامنے آئی ہے. ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ نئے صوبوں کے قیام کے لیے آئینی ترمیم اور وسیع قومی اتفاق رائے جو ہے وہ ضروری ہے. کنسنسس جب تک نہیں ہوگا تب تک یہ چینج نہیں آ سکتا. طارق فضل چودھری وہ یہ کہتے ہیں کہ نئے صوبے یا انتظامی یونٹس بہتر طرز حکمرانی میں مددگار ثابت ہوں گے, اور سیاسی جماعتیں دہشت گردی اور قومی سلامتی پر بیٹھیں, اس کے پر بامانی مذاکرات کریں, اس کا حل ڈھونڈیں. حکومت ہم حل ہی ڈھونڈ رہے ہیں پچھلے 78 سالوں سے, اس دہشت گردی کا بھی, اس غربت کا بھی, اس کرائسس کا بھی, اس گورننس کرائسس کا بھی, اور اس پولیٹیکل اور جو ایک اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی لڑائی کا بھی, جمہوریت کے تسلسل کا بھی. یہ صرف اور صرف ایک سروائیول موڈ پر ہم موجود ہیں. کوئی بھی پرماننٹ سلوشن نہیں ہے, کیونکہ کوئی بھی اپنی غلطی کو تسلیم نہیں کرنا چاہتا اور اس کو کریکٹ نہیں کرنا چاہتا. ہاں, جو نئی تجویز سامنے آتی ہے اس میں ایک پاور ہنگر نظر آتی ہے, اور یہ نظر آتا ہے کہ کوئی ایک طبقہ اس سے فائدہ اٹھانا چاہ رہا ہے. اچھا, یہ بھی انہوں نے کہا کہ طارق فضل چودھری نے کہ حکومت ملک بھر میں انتظامی کارکردگی بہتر بنانے پر خصوصی توجہ دے رہی ہے. نظر آ رہا ہے 4 سال 4.5 سال گزرنے کے بعد جو آپ توجہ دے رہے ہیں. اتحادی جماعتیں سیاسی اور جمہوری نظام کے استحکام میں حکومت کا ساتھ دے رہی ہیں. یہ کون سی اتحادی جماعتیں؟ پیپلز پارٹی, جماعت اسلامی, جو JUIF ہے وہ. اور حالات یہ ہیں کہ ادھر پیپلز پارٹی دعوت دیتی ہیں PTI کے سنجیدہ سیاستدانوں کو کہ آئیں, اور اب جو ہے وہ اب ٹائم آ گیا ہے کہ اب ساڈا حق کہتے رکھ, کیونکہ اب تھوڑا سا کم ہو گیا میرے خیال سے شیئر جو ہے. ادھر مولانا فضل الرحمان تو پہلے ہی باغیانہ باتیں کر رہے تھے, اس قسم کے وہ حملے کر رہے تھے, تو انہوں نے بھی کہا ہے کہ ہم احتجاج کریں گے. اور یہ تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اب تھوڑے معاملات خراب ہو رہے ہیں. جتنی مرضی پوسٹنگ کر لی جائے کہ نہیں معاملات سب ہنکی ڈوری ہیں, نہیں, معاملات تو خرابی کی طرف جا رہے ہیں. اور پھر ایسے ٹائم پہ جب اس طرح کے ہمیں کوششیں نظر آتی ہیں کہ جو فواد چودھری اور عمران اسماعیل کہہ رہے تھے کہ عمران خان سے ملاقات ضروری ہو گئی ہے, اور PTI وہ واحد جماعت ہے جو وفاق کی جماعت ہے. وفاق کا عمران خان ملک کے کسی بھی صوبے میں چلے جائیں, کسی بھی شہر میں چلے جائیں, عمران خان کا ووٹ ہر جگہ سے پکا ہے, اور عمران خان کے نام پہ ہی ووٹ ڈلتا ہے. اور یہ بہت غیر انسانی سلوک ہے, اور ہمارے پاس یہ قانونی رائٹ ہے کہ ہم جا کر عمران خان سے ملیں. اور اتنا بڑا کنسنسس, اتنی بڑی چینجز کی جب بات ہوتی ہے تو یہ عمران خان کا ہی نظریہ تھا کہ ریولوشن ہونا چاہیے اور زیادہ صوبے ہونے چاہیے, انتظامی یونٹ زیادہ ہونے چاہیے. اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنا بڑا چینج آئے, اور جو وفاقی پارٹی ہے یا وہ ایسی پارٹی جو وفاق کو ریپرزینٹ کرتی ہے, جو
पूरे पाकिस्तान की पार्टी है, उसका चेयर मैन जो है वो इस वक्त जेल में है और इसके साथ इस किस्म का सलूक हो रहा है। तो हमें उन्होंने ये कहा है कि हमने मुलाकात की रिक्वेस्ट की है और ही वाज साउंडिंग होपफुल कि उनकी मुलाकात हो भी जाएगी। बैरिस्टर सैफ और फवाद चौधरी गालिबन मिलना चाह रहे हैं इमरान खान से। अच्छा जी, उधर इमरान खान की गिरफ्तारी को 3 साल मुकम्मल हो चुके हैं। अच्छा, एक और भी इम्पॉर्टेंट बात, 5 अगस्त अगेन ये यौम इस्तेसाल कश्मीर के हवाले से, लेकिन द गिवन सर्कमस्टांसेस क्या बात करें इसके ऊपर, कौन से कश्मीर के इस्तेसाल के ऊपर आवाज़ उठाएं? थोड़ा सा सवाल इस वक्त ये है, और मुश्किल सवाल है, चुभता है ये जाकर, चुभता ही इसीलिए कि सवाल ही दुरुस्त है। इमरान खान की गिरफ्तारी के 3 साल मुकम्मल होने पर पीटीआई ने एहतजाज किया। पीटीआई के एहतजाज पर पुलिस का लाठी चार्ज, जैसे वकला का था, मुतअद्दिद कारकुनान ज़ेर हिरासत। कराची में फवारा चौक पर जो यौम सियाह का कश्मीर का जो एहतजाज था उसके दौरान भी कुछ गिरफ्तारियां सामने आई। लाहौर में भी जो वकला थे उनके ऊपर पुलिस का क्रैकडाउन हुआ, बल्कि कुछ सहाफ़ी भी हैं जो इसका निशाना बने। और लाहौर में ऐवान अदल के बाहर जो ये मनाजिर रहे वो थोड़े डिस्टर्बिंग थे। 20 से ज़ायद कारकुनान इसमें गिरफ़्तार हुए हैं। सलमान अकरम राजा की गिरफ़्तारी की भी कोशिश की गई, जिसको वकला ने नाकाम बना दिया। अच्छा, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो इस एहतजाज में हमें नज़र नहीं आई। कितने लोग थे? बात इस वक्त करने वाली ये है कि कितने लोग थे जो इस एहतजाज में या इसको मैसिव बनाने में उन्होंने अपना रोल डाला। देखिए, ये एतराज़ हमारा नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इसका जवाब देना पड़ेगा, और आने वाले दिनों में तो मुझे लगता है कि ज़्यादा जब इनको अगेन मासेस में कनेक्ट करना पड़ेगा तो इनको मुश्किल होगा सामना करना, क्योंकि ये जब एहतजाज की कॉल देते हैं तो उसमें कन्विक्शन नज़र नहीं आती, सामने की सफ़ों से मज़ामत और पीछे की सफ़ों से मसलहत की आवाज़ें उठती हैं। तो पहले ये डिसाइड करें, और जितनी लंबी डेट दी गई है 27 सितंबर, ये डेट जो है ये सुहेल अफरीदी जो वज़ीर आला के पी हैं उनकी तरफ से सामने आई है। अब इतनी लंबी डेट तो ये एक सीधी सीधी ट्रक की बत्ती ही है, क्योंकि आप क्या चाह रहे हैं कि इतना लंबा टाइम पीरियड दे दें तो फिर क्या होगा? आप बहुत अच्छा मोमेंटम बना लेंगे, बहुत ज़्यादा लोग मोबिलाइज़ कर लेंगे। उन्होंने कहा जी कि हम इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे। होप उनको नज़र आ रही है, लेकिन ये तनकीद आपके अंदर पीटीआई के अंदर से बल्कि ख़ास तौर पे जो इमरान खान की बहनें उनकी तरफ से की गई कि जो पीटीआई की मौजूदा आज जिस तरह फवाद चौधरी ने भी इस पर तनकीद की कि जो पीटीआई की मौजूदा लीडरशिप है वो किसी काम की नहीं है, उन्होंने कोई ऐसी सीरियस एफर्ट नहीं की। ये तो तनकीद चले जो बहनें करती हैं इमरान खान की, उसके पीछे तो एक और सेंटिमेंट भी है जो समझ में आता है कि उनको नज़र आ रहा है कि आपने ओहदे ले लिए, आपने इमरान खान के नाम पे वोट्स ले लिए, लेकिन आप कोई प्रैक्टिकल स्टेप्स नहीं ले रहे इमरान खान की रिहाई के हवाले से, और ना ही कोई ऐसी चीज़ है कि आप कोई मसलहत पसंदी अगर दिखा भी रहे हैं तो कोई रोड मैप है और कोई स्ट्रैटेजी प्लानिंग है। जब भी कोई एहतजाज की कॉल दी जाती है तो सिर्फ कैमरे की तस्वीरें खिंचवाने के लिए, वो भी चंद एक जो वज़रा हैं वो आते हैं और फिर उसके बाद वो गायब हो जाते हैं। किसी किस्म की कोई कन्विक्शन नज़र नहीं आती इसके अंदर। तो अब इस तहरीक की जो बात की जा रही है, देखना ये होगा कि ये जो इतनी लंबी डेट दी गई है इसी वजह से दी गई है कि ये तहरीक चलानी ना पड़े, या इस वजह से वो प्रेशर टैक्टिक्स हैं, या एक्चुअली इस तहरीक के हवाले से कोई प्रैक्टिकल स्टेप्स लिए जा रहे हैं। या ख़ास तौर पे जो पिछले कुछ एहतजाजों में हमने देखा कि पीटीआई एक पेज पर ही नहीं होती और पीटीआई के अपने अंदर एक डिवाइड होता है, अब वो डिवाइड होगा या नहीं होगा इस एहतजाज को लेकर। लेकिन बहरहाल जिस तरह साबिक वफाकी वज़ीर मोहम्मद अली दुरानी, उन्होंने एक बड़ी पर्टिनेंट ऑब्जेक्शन किया और बड़ी इंपॉर्टेंट बात की कि पीटीआई को अपोजिशन अगर वो इमरान खान अगर वो ये कहते हैं कि हमने जिस तरह के हालात देखे हैं, जिस तरह की पीटीआई के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं, हमारे लिए इन हालात में मुमकिन नहीं था कि हम एहतजाज करते। किसी हद तक आवाम भी आपके इस एक्सक्यूज़ को समझते हैं, लेकिन आपने बतौर अपोजिशन भी कोई रोल प्ले नहीं किया। आपने कहीं पे भी आवाम के मसाइल के लिए आवाज़ नहीं उठाई। जिस तरीके की माशी हालात चल रहे हैं, जिस तरीके की इकोनॉमिक डिटेरियरेशन है, उसमें आपको कम से कम कोई महंगाई के ऊपर, कोई पेट्रोल के ऊपर आवाम मासेस के साथ कनेक्ट करने की ज़रूरत थी। बतौर अपोजिशन भी हमें पीटीआई कोई फ़ाल किरदार अदा करती नज़र नहीं आई। तो इस पर जो फवाद चौधरी की तनकीद है, और जब वो ये कहते हैं कि ये जो हुकूमत है पीटीआई की और जो इनकी ये लीडरशिप है, ये बस जेल शेल लगा के और बस ये इधर से उधर फिरते नज़र आते हैं, क्या कर रहे हैं और क्या डायरेक्शन है कुछ समझ में नहीं आती। तो हालात
تو اس وقت نظر آ رہے ہیں کہ اس وقت حکومت کے کنٹرول سے باہر ہو رہے ہیں. اچھا، ان دا مین وائل محسن نقوی نے آج بڑا ایک انٹرسٹنگ کامنٹ پاس کیا. ان سے جب ایک سوال کیا صحافی نے کہ آپ نے سسٹم کے کولیپس کرنے کی بات کی اور وہ تو پورا ملک جو ہے وہ آپ نے بس وہ پھرکی بنا دیا ہے سب کو، تو انہوں نے کہا کہ کوئی فکر کرنے کی بات نہیں ہے، 5 سال حکومت کرے گی یہ گورنمنٹ. تو یعنی انہوں نے ایک تسلی دلاسا دے دیا. لیکن بہرحال جو بات انہوں نے کی ہے وہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے ہوا میں بات کی ہے. نہ محسن نقوی خود تو آپ ان کے فضائل بتا رہے ہیں جو مسلم لیگ نون کے وزراء ہیں، تو پھر یہ شک و شبے کی گنجائش تو رہ نہیں جاتی کہ یہ کوئی سلپ آف ٹنگ تھا یا کوئی رسپانسبل اسٹیٹمنٹ تھا، یا ایسی کوئی بات ہے نہیں اور محسن نقوی صاحب نے کوئی اپنی طرف سے شوشہ چھوڑ دیا. اور جو مسلم لیگ نون کی اس وقت فکریں ہیں اس سے بھی پتہ چل رہا ہے کہ معاملات اتنے سیدھے نہیں ہیں. آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا کہ کتنے کوئی ٹیڑھے ہیں، اور اس کے اوپر مزید بھی بات کریں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.